अस्सलामु अलैकुम। लो जी, ब्रेकिंग न्यूज़ आपको दें कि अभी अभी जनाब अली इमरान ख़ान की आंखों का मुआयना हो गया है और इस वक्त इमरान ख़ान को किस हस्पताल में शिफ्ट किया जा रहा है ये आपको और हुकूमत अभी किसी को नहीं बता रही। ठीक है, जो डॉक्टर कहेंगे वो बताने हैं। और सुबह ये तो इंतज़ार कर रहे थे ना कि सुप्रीम कोर्ट के या अफरीदी का आर्डर आएगा तो उसके ऊपर फिर वो अमल करेंगे। आर्डर यही था कि 16 को मुझे रिपोर्ट करो, इमरान से बच्चों से भी बात करवाओ और मुझे रिपोर्ट करो। तो ये दोनों काम हो गए। बच्चों से मुलाकात भी कल हो गई है और ये आज मेडिकल भी हो गया है। तो अब इससे सर जी एक बदनीयती ये आप देखें इमरान खान की फैमिली की, ये असल में चाहते क्या है इससे आप अंदाज़ा लगेगा। हुकूमत ने आज ये कह दिया था कि जनाब आप अडयाला जेल आए, बहनों को, तीनों बहनों को पैगाम किया है कि आप आए, आपकी मौजूदगी में इमरान खान की हम आंखों का मुआयना भी करेंगे और अस्पताल भी शिफ्ट करेंगे। तो क्या हुआ, इनमें से कोई भी नहीं गया, कोई बहन नहीं गई, कोई बहन नहीं, अली गोहर, सुहेल अफरीदी, कोई भी नहीं गया। क्यों? इन्होंने कहा जी कि हम बाइकाट करेंगे। हम जो है ना, मैंने आपको कहा था कि बेशक इमरान को रिहा भी कर देना, फितने का काम है कि उसने फितना फैलाना है। अल अशद्दो मिनल कत्ल, फितनातुल अशद्दो मिनल कत्ल, आपको पता है ना। इन्होंने कभी भी आराम नहीं करना। इनका सिर्फ एक मुतालबा है कि इमरान खान को वजीर आजम बना दो, फिर भी इन्होंने आराम नहीं करना। हर रोज इमरान खान ने आके तकरीर करनी है। ये सर जी इनका रवैया है। अब आप खुद कर लें। हुकूमत ने इनकी बहनों को कहा है कि आए, आपके सामने मुआयना करेंगे, जिधर डॉक्टर कहेंगे उधर हम शिफ्ट भी कर देंगे और आप मुलाकात भी करें और इमरान खान की आंखों देखा हाल भी देखें, अपनी आंखों से उसकी आंखों का आंखों देखा हाल देखें। लेकिन नहीं सर जी, नहीं, वो नहीं आए। ये खबर चल रही है, मैंने अभी ये दुनिया न्यूज़ पे खबर सुनी है। उन्होंने कहा जी उनको पैगाम भेजा गया था तो वो नहीं आया, उनमें से उनका कोई नुमाइंदा नहीं आया, फैमिली का भी पार्टी का भी। तो आप बताएं इसमें किसका कसूर है जी? है उन्हें कहा जी कि कल उन्हें मिलने का वादा मेरे नाल कीता सी, टाली थले मिलने का वादा उन्हें कीता सी, जिथे उन्हें टाली दसी उत्थे तो खजूर है। हुण तुसी दसो ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ मेरा की कसूर है? तो ये नहीं गए ना सर जी, ये ऐसे ही करेंगे, ये ऐसे ही करेंगे, यकीन करें। इन्होंने आराम से नहीं बैठना। आप बेशक जो मर्जी कर दें, मैं कह रहा हूँ को जो मर्जी कर दें, हाँ अपना KPK बंद करते रहो भाई। आपने लोगों ने आपको जूतियां मारनी है सर में कि जनाब अपना KPK तुम बंद करने लगे हो। तुम इधर आके देखो ना, लाहौर आके देखो, कराची आके देखो, दर्जन बंदे नहीं निकलते। एक दर्जन माल्टे होते हैं ना, दर्जन केले, दर्जन माल्टे, दर्जन केले और दर्जन माल्टे, इतने बंदे भी इकट्ठे नहीं निकलते। तो इसका आप देख लें कितनी बड़ी आपको हमने ब्रेकिंग न्यूज़ दी है कि जनाब मुआयना हो गया है और इमरान खान के लिए एम्बुलेंस अस्पताल पहुंच गई है। अब उसको किधर जाना है, फैमिली से मशवरा करना था, फैमिली नहीं आई और सुबह ये सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट पेश करनी है। बेटी से मुलाकात हो गई है इमरान की, 2 बेटों से भी हो गई है, वो टेलीफोन पे 30 मिनट की मुलाकात भी हो गई है। ठीक है, तो वैसे सर जी यकीन करें किसी और सियासतदान के बेटे या बेटियां होते ना, उन्होंने जेल दे कोलों हटना ही नहीं सी, हर वक्त उधर पड़े रहना था कि हमारे वालिद की तबीयत खराब है। इमरान के मरने की अफवाहें हुई हैं ना, फिर भी वो लंदन से नहीं आए। क्यों? टिट फॉर टैट होता है कि जब ये वजीर आजम था 3 साल 3.5 साल, ये वहाँ नहीं गया। इसको पिंकी पीनी ने कहा था उधर जाना तेरे लिए ख़तरनाक है, जादू के जेर असर है, उधर तुम नहीं जा सकते। तो सर जी फिर औलाद भी ऐसे ही है ना, जो अपनी बेटी को बेटी ना कहे, वो इसके लिए क्यों आंसू बहाएगी, वो क्यों इसके लिए आएगी? वो तो मतलब ही है कि जनाब ये मरे और जायदाद तकसीम करें।
وہ تو یہ ہے نا، یہ والی بات ہے. لہٰذا عمران خان جیسا تم نے دنیا کے ساتھ سلوک کیا ہے، دنیا آپ کے ساتھ کر رہی ہے. عمران کہتا ہے ہر بندے کو استعمال کرو، جس کی جیب میں جتنا پیسہ ہے اتنا اس کو استعمال کرو. پھر وہ بھی کرتے ہیں. کدھر ہے اسد عمر، کدھر ہے فواد چودھری، کدھر ہے عمران اسماعیل؟ اپنے بندے ہیں نا، کدھر ہے؟ گئے سر جی گئے. ٹٹ فار ٹیٹ، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. یہ بریکنگ نیوز آپ کو دے دی. اب اگلی خبر جی. آج تھوڑا سا گلا خراب لگ رہا ہے، تھوڑا سا گلا خراب لگ رہا ہے. مریم نواز صاحبہ نے آج ایک حکم جاری کیا ہے پنجاب پولیس کو، اور انہوں نے آئی جی کو بلا کے کہا ہے کہ یہ میری ساری پنجاب پولیس کو بتا دو کہ جو بھی کوئی مسئلہ لے کے آئے گا نا، اس کو انہوں نے آگے سے سر کہنا ہے. سر کہنا ہے، سر. غریب ہو امیر ہو، پولیس والوں کو ہم نے سر نہیں کہنا، انہوں نے ہمیں سر کہنا ہے. اور جب آپ نے درخواست لکھنی ہے تو بخدمت جناب ایس ایچ او نہیں لکھنا، جناب ایس ایچ او لکھنا ہے. بخدمت وغیرہ نہیں لکھنی کہ ہم ان کی خدمت کے لیے گئے. نہیں. یہ آج مریم نواز کا بڑا وہ چل رہا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ آپ نے سب کو سر کر کے بلانا ہے. اور کل سر جی میں نے تھانے کا حال دیکھا ہے. ایک تھانے میں گیا ہوں، آپ یقین کریں اتنا وی آئی پی ماحول تھا وہاں پہ پنجاب تھانے کا، جس میں انہوں نے ہمیں صوفوں پہ بٹھایا ہے اور 5 منٹ میں ہماری درخواست لے کے کمپیوٹر پہ چڑھا کے کمپیوٹر کا نمبر دے کے انہوں نے کہا جی یہ لیں سر، یہ لیں. یہ انہوں نے ہمیں دے دی ہے. تو یہ آپ کسی تھانے میں جا کے دیکھیں. چلیں آپ ویسے ہی چلے جائیں کہ میں جی ذرا ماحول دیکھنے آیا تھا. آپ کو وہ چائے پانی اور پوچھیں گے کہ جناب مریم نواز کا یہ حکم ہے کہ سائل کو آپ سائل کی خدمت کریں. یہ سر جی تھوڑی تبدیلی ہے، یہ تھوڑی تبدیلی ہے. اور کیا چاہیے بھائی تمہیں، اور کیا چاہیے؟ عوامی خدمت یہ ہوتی ہے. اب آپ کسی تھانے میں از ٹیسٹنگ کے طور پہ چلے جائیں، ٹھیک ہے، تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنا ماحول تبدیل ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. اگلی خبر سر جی، کرکٹ کا بخار. یہ ٹاس ہونے والا ہے، ٹاس کا بھی آپ کو بتائیں گے، اور ٹاس کے بعد پھر جناب مقابلہ ہوگا. جتنی غرور انڈیا نے کیا ہے نا، اتنا ہی اس کا غرور خاک میں ملا ہے کہ بنگلہ دیش بھی ان سے ناراض ہو گیا ہے اور پاکستان بھی ناراض ہو گیا ہے. پاکستان کی منت کر کے پاکستان کو آج کھلایا جا رہا ہے، ورنہ پاکستان نے کہا تھا کہ ہم انڈیا کے ساتھ نہیں کھیلیں گے. اب ہماری یہ خواہش ہے کہ انڈیا ان 4 ٹیموں میں بھی نہ آئے، بالکل نیچے چلی جائے. 4 ٹیموں میں بھی نہ آئے جو سیمی فائنل اور فائنل کھیلیں گی. وہ بھی ان کو غرور کا سر نیچا ہوگا. آج پھر کہہ رہے ہیں، ان کے سوال پوچھا گیا کیپٹن سے کہ جناب تم ہاتھ ملاؤ گے؟ کہتا ہے جی یہ ابھی میں کچھ نہیں بتا سکتا. یہ اس نے کہا نہیں کہ میں ملاؤں گا، ملائے یا نہ ملا ہمیں اس سے کیا پرواہ ہے بھائی. یہ تو کوئی مطالبہ رکھنا ہی نہیں چاہیے نقوی صاحب. یہ مطالبہ نہیں رکھنا چاہیے کہ ہاتھ ملاؤ اور یہ وہ. ہم تو اس کو کھیل کے طور پہ لے رہے ہیں، لیکن انہوں نے اتنا غرور کیا ہے کہ سری لنکا ان سے ناراض، بنگلہ دیش ان سے ناراض، پاکستان ان سے ناراض، کوئی ٹیم بھی ان سے خوش نہیں ہے. ان کو غرور ہے کہ جناب ہم آئی سی سی کو بڑا مال فراہم کرتے ہیں اور بڑے وہ دیتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں، انکم دیتے ہیں، تو اس لیے آئی سی سی ہمارے انڈر ہے. پہلے دیکھیں نا، یہ پاکستان کے ساتھ نہیں کھیلے، پاکستان میں آ کے تو پاکستانی ٹیم دبئی چلی گئی تھی. یہی مطالبہ کیا تھا بنگلہ دیش نے، اور آئی سی سی نے بھی ناانصافی کی ہے. مائٹ از رائٹ سر، ہر جگہ چلتا ہے. تو انہوں نے جناب بنگلہ دیش کو ٹیم سے ہی نکال دیا. لیکن بہرحال اب انہوں نے معافی مانگی ہے، جرمانہ بھی نہیں کیا، اور پاکستان کو بھی بڑا فائدہ ہوگا مالی طور پہ. اور آگے 28-29 میں بنگلہ دیش کو کوئی ایونٹ کی میزبانی بھی ملے گی جو بنگلہ دیش میں ہوگا. تو پھر انڈیا کہے گی کہ ہن اسی بنگلہ دیش نہیں جانا. ٹھیک ہے. تو میں نے آپ کو سوال پوچھا تھا کہ آپ جناب 3 سوالوں کا جواب دیں. کون میچ جیتے گا؟
یہ تو سارے کہیں گے پاکستان. پھر مین آف دی میچ کون ہوگا دوسرا سوال, اور پھر سب سے زیادہ وکٹیں کون لے گا. یہ تین جن کے کٹھے صحیح جواب ہوئے نا تینوں, ان کو انشاءاللہ 1000 روپے کا بیلنس ملے گا. ٹھیک ہے, اور چینل آپ سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. آپ کا بہت شکریہ قانونی ٹی وی کو پسند کرنے کا. اللہ حافظ.